الحمد لله رب العالمين Oh.
رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ مقدس دے اندر درود و سلام دا نذرانہ عرض کرن توں بعد اج دی محفل پاک سبحان اللہ ماشاءاللہ جناب محترم محمد ندیم سیدی صاحب اور جناب محترم محمد شفاق سیدی صاحب اور بالعموم سیدی جی بدرحضرات نے اس محفل پاک کا سالانہ اجتماع اور انعقاد فرمایا اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر دعائے خلاق عالم اس محفل پاک کو اثر سارے واسطے ذریعہ نجات اور ذریعہ شفا بنائے مجھے آنکھوں آمین بہت تھوڑے واسطے کیجیے دنیا دی بھی اور آخرت دی اللہ دنیا دے اندر بھی اور آخرت دے اندر بھی اس میں پہلے پاک کو سارے واسطے ذریعہ نجات اور ذریعہ شفا بنائے میرے بہت ہی محبت کرنے والے بہت سارے افراد بیٹھے ہیں ایک ہے کہ اگر نام لیا جائے وقت بہت تھوڑا کافی آپ نے نعت خوان شیر لسان سماعت فرمائی دی مختصر دی حالی دے اندر گرامی قدر باب نبی کریم علیہ السلام دی ولادت دے پاس سادت دا مہینہ ہر جگہ گلی گلی بازار بازار شہر شہر ملک ملک حضور دا ذکر بلند کیتا جا رہا اور تو تے میں کریے یا نہ کریے اس رب العالمین دا اپنے محبوب دے نال وعدہ برفا دا لگ ذکر اے محبوب ہر آن والی گھڑی اسا تیرے ذکر دے اندر بلند کر چکے سبحان اللہ اج دے موضوع دے اندر میری عادت ہے میں ایک موضوع دے اندر رہندا ہوا نبی کریم علیہ السلام دے دعا کے تاں دے بارے چند گلاں کرنیاں نے اللہ کریم حق سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے آمین گرامی قدر احباب تیرا پیارا دعا کے تاں جس نو اسنا تھوک آ گیا اس کی لوگ اور اسا آپ بھی اس کو نفرت کری رہے ہیں لیکن سرکار کا وہ دعا کے تاں ہے سرکار کا وہ دعا کے تاں ہے صحابہ ادب بھی کرتے ہیں احترام بھی کرتے ہیں اور نبی پاک دے لواب دہن دے نال برکت بھی حاصل کر سکتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ خطیب اکثر جڑے ہوں گے وہ عوام دے نال چلتے ہیں لیکن میں او خطیب ہوں جس جتنے بھی ہاں انشاءاللہ اپنے زور پہ بولتا ہوں کوئی بولے نہ بولے کیونکہ ذکر حضور کا کرنا اور اپنے صرف کا الحمدللہ کرنے ہاں
اگر کوئی گل سبحان اللہ علی ہوے سبحان اللہ آکھ دو اگر نہیں آکھو گے آکھ دو گے تھوڑا فائدہ حضور دا فرمان ہے ایک بار جڑا سبحان اللہ آکھ دیتا ہے اللہ اس دے بدلے جنت دے اندر اس واسطے ایک درخت لگا دے سبحان اللہ آخرت دا سوال کرنا مگر میں تقریر کرنا کر کے لے گرامی پربا مار کر دیا سا حضور دا دعا کے دان تیرا تیرا دعا کے دان اساں اپنے دعا کے دان نفرت کرنے ہاں لیکن صحابہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے دعا کے دان دے نال محبت بھی کری دے اور بیماریاں دے واسطے شفا دے طور تے اس نو استعمال نہیں کرے سبحان اللہ تیرا میرا دعا کے دان اس لیے تو بدبو آ رہی ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے دعا کے دان دی تو خوشبو آ رہی ہے تیرا میرا دعا کے دان جسم تے لگ جائے بیماریاں اور بیماریاں پھیل جاتی ہیں سرکار کا دعا کے دان اگر لگے جسم سے لگ جائے رب العالمین شفا عطا فرما دے صحیح بخاری کی روایت میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام اور حضور صلح حدیبیہ کے مقام تشریف فرما دے اور وہ بن مسعود صفی جائزہ لینے واسطے آیا اور آ کے حضور دے صحابہ کی محبت حضور دے نال ویکھی اور جا کے اب جان کا غلام لگا اپنے بسترے پوری چکو اس نبی کا تسا مقابلہ نہیں کر سکتے کی کہتا ہے بخاری کے الفاظ نے بلا اقاب رقم رخابتا الا وقعت في يد رجل بدل كبها بچو او جلد ہو او جھنیو اس نبی کا مقابلہ کرنے واسطے آئے ہو اس نبی کے صحابہ کا مقابلہ کرنے واسطے آئے ہو میں کسرا کے بادشاہوں کی بارگاہ میں نہیں گیا میں اتنا کسی بادشاہ کا ادب ہونے نہیں دیکھا جتنا مصطفیٰ کے صحابہ مصطفیٰ کا احترام سبحان اللہ اس طرح احترام او نبی سونا او مصطفیٰ سونا اپنا لواب دان حالے اپنے دہن مبارک کی باہر رہ گیا نے صحابہ اپنے ہاتھ پھیلا لیتے ہیں اپنی اتلیاں پھیلا لیتے ہیں اپنے ہاتھ دلا کے اپنی جسمت دبان لیتے ہیں یہ دے حق کے اندر سرکار کا لواب دان نہیں آتا اپنے یار کے نال اپنے صحابی کے حق کے نال مل کے اپنے جسمت سے مل لیتے ہیں صحابہ تنو میں عقیدہ دے رہے ہیں لوگوں سادہ لواب دان سادہ جھوٹا یہ دے نال بیماریاں بھی سرکار کے لواب دان کی برکت دے نال اللہ شفا عطا سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر خلق اللہ ریکا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من عسل الجنہ فرمانے کہ حضور دے لواب دان اے شان کیوں نہ ملے اے مقام تکفت کیوں نہ ملے اللہ نے اپنے محبوب دے لواب دان جنت دے اندر میرا شہد بنایا فرمایا شہد دے وچوں اللہ نے اپنے محبوب دے لواب دان کو تخلیق فرمایا سبحان اللہ محبوب دے لواب دان جنت دے شہد دے نال بنیا اللہ نے پھر اس اندر شفاوہ بھی اس طرح عطا فرمایا گرامی قدر آباد میں لواب دان اگر حضرت قتادہ دی اکھ میدان میں اوہد کے اندر نکل جائے اور صحابہ کہنا اے قتادہ اس اکھ کو سن دے اکھ نے باہر نکل گئی کوئی سائنس کوئی ڈاکٹر اس اکھ کو اس اکھ کی جگہ پہ نہیں رکھ سکتا حضرت قتادہ آدے کہ تسی کہنے ہو سن دے یہ سنے کا اوہ جنے کوئی کوئی معالج موجود نہ ہوئے میرے کوئی معالج نبی ہوتا سردار ہوا اکھ کا ڈیلا لے کے آئے اکھ کی یا رسول اللہ اکھ نکل گئی ہے اور تاج مند کھانے واسطے قربان کرنے واسطے آیا تھا میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا قتادہ یہ تو اکھ دیمن والا اللہ یہ شفا دیمن والا اللہ ہے میں کس طرح دے سکتا ہوں نہ میرے نبی نے فرمایا لیا قتادہ اکھ میرے آقا نے اس جیلے نے پکڑیا اور پھر لواب اپنی شہادت بھی نہیں اٹھائی اپنا لواب دان اکھ نے ڈیلے نے لایا حضرت قتادہ بھی اکھ دے اندر رکھیا حضرت قتادہ فرماتے ہیں قتادہ اصح اے اے ہے لوگوں اکھ کے پہلی بھی موجود تھی رب نے ادا فرمائی سی لیکن اللہ کی قسم ہے جس اکھ کے اوپر نبی دا لواب دان لگ گیا ہے اللہ نے سب سے زیادہ اجالا عطا سبحان اللہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ خیبر کے موقع تے میرے آقا فرماتے ہیں میرا علی کے تھے عرض کرتے ہیں صحابہ یا رسول اللہ علی دی اکھا آنسو کے چشم نے اکھا علی لے فرمایا لیا وہ علی کو
میرے آقا کی بارگاہ کے اندر آئے، میرے آقا نے لوہے دار لایا، مولا علی علی الاعلان اللہ دی قسم ہے انج لگدا سی کدی عقل دی بیماری لگی بھی نہیں، سبحان اللہ کے دار دے نال اللہ نے شفا عطا فرمایا، سبحان اللہ میرا یہ قدرا باپ میں کیڑی کیڑی گل کرلا جاوا میرے آقا دی حکمایا حکم کرو تے رب دے حکم کی تعمیل کردے ہاں مکہ چھڑیے میرے آقا نے حکم ارشاد فرمایا ابو بکر سلام تیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں میرے دوستوں نے بھائیوں گرامی قدرباب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا زمانہ آئے تے آپ پہاڑوں دے اندر پے آندے نے ہن راستے دے اندر سب ملے آئے سب دے نال گفتگو پے کردے نے سب دا ایک دردار آئے پڑے جائے گا کسی نے مار دینا اس نبی سردار نے مکہ چھوڑنا ہے مدینے آنا ہے اور سفر کردیا کردیا اس نے چلدیا چلدیا پہاڑ اندر ایک غار رہی اس نبی سردار نے اس سونے دے یار غار نے اس سردار کر لینی اپنی عشق والی پیاس انتظار پیا کرنا ہے انتظار پیا کرنا ہے سردار آ گیا ہے بیٹھ جانا ہے ابو بکر آئے صاف کرتے نے اپنی قمیض کو اتارا ہے اس جگہ ابو بکر نے اڑی رکھی ہوئی ہے بلا باپ سے کئی بار یہ واقعہ سنیا ہوئے گا باپ فرماتے نے ابو بکر کو جنگ پیا کر رہا ہے اللہ سلطان سے بھی آتی بار کا دن میں جملہ عرض پیا کر رہا ہوں لوگ کہتے نے اس سب ڈنگ پیا کر رہا ہے میں کہتا ہوں وہ ڈنگ نہیں پیا کر رہا وہ دنیا والے یہ پیغام پیا دینا ہے اور دنیا والے اگر سرکار تک پہنچنا ہے اگر سرکار کا کو پکاونا ہے پہلے ابو بکر صدیق کے قدموں میں بوسہ دینا پڑے گا ڈگ مار گائے کہ اوہی زبان میں حاج لال گنگر صدیق دی آلا ہستی ہے جڑی عشق نبی کی مستی ہے صدیق دی آلا ہستی ہے جڑی عشق نبی کی مسجد ہے جب مار کے صفی بے یارا
وأخرج إلي جرابا في السماء
ربنا قد صدق عليكم سوى
اپنی
يا حبيب الله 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 يا حبيب بھائی ترجمة نانسي قنقر